اب میں چاہتی ہوں جی کہ چونکہ انعامدار صاحب ابھی یہاں پر تشریف فرما نہیں ہیں تو میں چاہتی ہوں کہ منور پیر بھائی صاحب اسٹیج پہ تشریف لے آئیں اور اسلم چشتی صاحب سے میں درخواست کرتی ہوں کہ گل پوشی کریں. جی آپ تشریف فرما ہیں. منور پیر بھائی کے بارے میں میں کیا کہوں, یہ تو ممکن نہیں چپ چاپ فنا ہو جاؤں, یہ تو ممکن نہیں چپ چاپ فنا ہو جاؤں, میں تو سناٹا ہوں بکھروں تو صدا ہو جاؤں, میں تو سناٹا ہوں بکھروں تو صدا ہو جاؤں. میں چاہوں گی جی بہت منور پیر بھائی صاحب سے میں تشریف درخواست کرتی ہوں کہ تشریف لائیں, اور اسلم صاحب میں آپ سے درخواست کرتی ہوں کہ آپ ان کا استقبال پھولوں سے کریں. مفتی احمد حسین قاسمی صاحب سے میں درخواست کرتی ہوں کہ وہ بھی تشریف لے آئیں. مفتی حسین قاسمی صاحب سے درخواست ہے کہ وہ منور پیر بھائی کے بارے میں چند کلمات ادا کریں. مفتی احمد حسین قاسمی صاحب. جناب منور پیر بھائی صاحب, جس طریقے سے نام کے ساتھ منور ہیں اور حقیقت میں اپنے کام کے ساتھ بھی منور ہیں, منور پیر بھائی صاحب کی شخصیت اس پونہ ہی نہیں بلکہ پورے ملک کی زبردست شخصیت ہے. آپ نے دینی شعبوں کے ساتھ ساتھ سماجی, سیاسی اور خاص طور پر اردو ادبی شعبوں میں وہ کمال حاصل کیا ہے, اور آپ ایک زندہ دل شخصیت ہیں, آپ ایک ماہر تعلیم سمجھے جاتے ہیں, آپ سنجیدہ مزاج ہیں, خوش اخلاق ہیں, اور آپ نے اپنی خدمات سے پورے ملک کے اندر اپنی خدمات انہوں نے انجام دی ہے, اور آپ خود انا فاؤنڈیشن ہو یا حاجی غلام محمد اعظم ایجوکیشن ٹرسٹ ہو, میں آپ کو بتا دوں کہ اس اعظم کیمپس کا نام, اعظم کیمپس جو رکھا گیا ہے جناب منور پیر بھائی صاحب کے کہنے اور منور پیر بھائی کی تجویز کو منظور کیا گیا ہے, اس اعظم کیمپس نام رکھا گیا ہے. اور جناب منور پیر بھائی اپنے میں ایک مثال ہیں, اور اپنی سنجیدہ ذہن اور سنجیدہ دماغ کی وجہ سے پورے ملک میں مانے جاتے ہیں. آپ علی گڑھ یونیورسٹی کے, علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے ممبر ہیں, اور اس طریقے سے سینکڑوں تعلیمی اداروں کے سرپرست ہیں, اور آپ سینکڑوں تعلیمی اداروں کے سرپرست ہیں, اور یہی نہیں ہر شخص کا بہترین استقبال کرنے والے ہیں. اعظم کیمپس ہی نہیں, جہاں بھی کوئی ادبی علمی شخصیت انہیں مل جاتی ہیں ان کا دل سے احترام کرتے ہیں, اور دل سے ان کے ساتھ جو ہے لپٹ کر کے ان سے دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں. میں جناب منور پیر بھائی صاحب کے متعلق ان چند کلمات کو کہنے میں فخر محسوس کرتا ہوں. اس مشاعرے کی نظامت کرنے والی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا. جناب منور پیر بھائی صاحب کے تعلق سے یہ کہا جا سکتا ہے, صورت تیری معیار کمالات بنا کر, صورت تیری معیار کمالات بنا کر دانستہ مصور نے قلم توڑ دیا ہے. شکریہ.